बाबु क़ौलिल्लाह व नदउल मवाज़ीन अल-क़िस्त लियौमिल क़ियामह व अन्ना आमाल बनी आदम व क़ौलहुम यूज़न व क़ाल मुजाहिद अल-क़िस्तासु अल-अदलु बिर्रुमिय्या व युक़ाल अल-क़िस्तु मस्दरुल मुक़सित व हुवल आदिल व अम्मल क़ासिद फ़हुवल जाइर। हद्दसना अहमद इब्न इश्काब ये दोनों हैं। क़ाल हद्दसना मुहम्मद इब्न फ़ुज़ैल अन अमारत इब्न अल-क़अक़ा अन अबी ज़ुरअ अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कलिमतान हबीबतान इलर रहमान खफीफतान अलल लिसान सकीलतान फिल मीज़ान सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। ये बुखारी शरीफ की आखिरी हदीस है। बुखारी शरीफ हदीस की तमाम किताबों में सबसे अफजल किताब है। कुरान शरीफ के बाद जिसका मर्तबा किताबों में सबसे ज्यादा है वो बुखारी शरीफ है। इमाम बुखारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो 10 साल की उम्र से हदीस के पढ़ने और सुनने में और हासिल करने में लग गए थे। ये इमाम बुखारी सन हिजरी 194 13 शव्वाल को असर के बाद पैदा हुए बुखारा में। आपके वालिद माजिद हजरत इस्माइल बिन इब्राहिम ये भी बड़े पाए के मुहद्दिस थे। इमाम आजम अबू हनीफा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के शागिर्द हजरत अब्दुल्ला इब्न मुबारक के ये शागिर्द थे और उन्होंने उन्हीं से काफी रिवायत की। इमाम बुखारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कुदरती ही 10 साल की उम्र से हदीस सुनाने में पढ़ने में आप मशगूल हो गए। ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से उन पर एक खास फज़्ल था, वरना आज 10 साल की उम्र के बच्चों के कायदे भी खत्म नहीं होते, नाजरा भी उसका मुकम्मल नहीं होता। मगर 11 साल की उम्र थी हजरत इमाम बुखारी की और बुखारा में एक बहुत बड़े मुहद्दिस थे शेख दाखिली, उनके पास पढ़ने के लिए बैठे और शेख दाखिली ने जब एक रिवायत इस तरीके से बयान की सनद के साथ कि अन सुफियान अन अबी जुबैर अन इब्राहिम, कि सुफियान ने अबू जुबैर से रिवायत की, अबू जुबैर ने इब्राहिम से, तो फौरन 11 साल की उम्र में इमाम बुखारी कहते हैं कि इब्राहिम ने अबू जुबैर को पढ़ाया नहीं है, ये इस तरीके से नहीं है। तो छोटा सा बच्चा तो उस्ताद भी गर्म हो गए, बोले तुझे क्या पता चले, बोले ऐसा नहीं है, आप असल नुस्खे में देख ले। शेख दाखिली खड़े हुए असल नुस्खे में देखने के लिए, वापस आए तो असल क्या है तुम बताओ। तो असल ये है अन सुफियान अन जुबैर बिन अदी, क्योंकि इब्राहिम के शागिर्द जुबैर बिन अदी हैं, अबू जुबैर नहीं। अब जिसकी तवज्जो इतनी ज्यादा हो, इसलिए हजरत सलीम बिन मुजाहिद कहते हैं कि मैं हजरत मोहम्मद बिन सलाम बेगंदी जो बहुत बड़े मुहद्दिस थे, इमाम बुखारी के उस्तादों में थे, जब उनके पास गया तो उन्होंने कहा कि तुम थोड़े लेट आए, जल्दी आते तो मैं तुम्हें एक ऐसा बच्चा दिखाता कि जिसे इस उम्र में 70,000 हदीसें याद है। तो कहने लगे, मैं उठा और मैं ढूंढने लगा इमाम बुखारी को। जब मुझे मिल गए तो मैंने उनसे कहा कि मैंने सुना है कि आपको 70,000 हदीसें याद हैं। उन्होंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह इससे भी ज्यादा हदीसें याद हैं, और वो इस तरीके से कि जिस सहाबी ने उसे रिवायत किया है तो मैं उनकी तारीख पैदाइश भी जानता हूँ, तारीख विसाल भी जानता हूँ, वो कहाँ पैदा हुए, उनकी जिंदगी क्या थी वो भी मैं तफसील से जानता हूँ। इसलिए इमाम बुखारी ने वो बहुत छोटी सी उम्र में सबसे पहले क़ज़ाया सहाबा व ताबईन लिखी और फिर 20 साल की उम्र में किताबुत तारीख लिखी।
امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ 16 سال کی عمر میں جب مکہ شریف گئے اپنے بھائی شیخ احمد بن اسماعیل اور والدہ کے ساتھ، تو وہ لوگ تو حج کر کے واپس آ گئے، مگر امام بخاری حدیث کی سیکھنے کے سلسلے میں وہیں مکہ شریف رہ گئے اور مسلسل 5 سال وہاں رہے۔ اسی دوران آپ نے کئی کتابیں لکھی۔ یہ بخاری شریف بھی مدینہ شریف میں ریاض الجنہ میں بیٹھ کے لکھی ہوئی ہے، اور وہ ہر حدیث میں یہ اہتمام کرتے تھے کہ 2 رکعات پڑھتے، غسل کرتے، پھر 2 رکعات مل کے تحریر فرماتے۔ اتنے پائے کے بڑے محدث تھے، اور جب بغداد شریف میں گئے، خود امام بخاری کہتے ہیں کہ میں حدیث کے سیکھنے کے سلسلے میں اور حدیث کو محدثین کے پاس لینے کے سلسلے میں 2 مرتبہ مصر گیا اور 2 مرتبہ سیریا گیا، کئی مرتبہ 6 مرتبہ بصرہ گیا، 5 سال مکہ و مدینہ رہا، اور اس کے علاوہ فرماتے ہیں کہ نہ معلوم، مجھے یاد نہیں ہے کہ حدیث حاصل کرنے کے لیے میں بغداد کتنی مرتبہ گیا اور کوفہ کتنی مرتبہ گیا۔ اس سے میں علماء کی توجہ چاہوں گا کہ امام بخاری کا یہ کہنا کہ میں کوفہ کتنی مرتبہ گیا، تو اس زمانے میں بغداد کے ساتھ کوفہ، امام اعظم ابو حنیفہ کا وہ جو ہے شہر، یہ بھی محدثین اور حدیث کا مرکز تھا۔ جو غیر مقلدین کہتے ہیں کہ امام اعظم کو حدیث سے کوئی واسطہ نہیں، تو حقیقت میں امام اعظم خود فرماتے ہیں کہ اذا صح الحدیث فہو مذہبی، جو صحیح حدیث مل جائے وہی میرا مذہب ہے۔ تو بغداد شریف جب امام بخاری گئے تو وہاں بھی بڑے بڑے محدثین تھے، تو ایک مرتبہ سب نے یہ پلان کیا کہ امام بخاری کا ایگزام لیا جائے، انہیں جانچا جائے۔ تو 10 عالم جو ہے آپس میں انہوں نے طے کیا کہ ایک آدمی 10 حدیث اس طریقے سے کہ متن کو سند کے ساتھ، سند کو ادھر ادھر کر دے اور پھر امام بخاری کو سناوے۔ یہ 10 پلان کے مطابق بیٹھ گئے، اور بھی بہت سارے لوگ تھے۔ جب ایک نے اپنے حساب سے 10 حدیث سنائی، اب یہ ایک سناتا تو امام بخاری کہتے میں نہیں جانتا، میں نہیں پہچانتا۔ ایسی 100 حدیثیں انہوں نے سنائی، امام بخاری کہنے لگے میں نہیں جانتا۔ تو جو امام بخاری کو نہیں جانتے تھے وہ سمجھنے لگے کہ یار نام تو بہت سنا تھا، ان کو تو کچھ نہیں آتا۔ مگر جب وہ 100 حدیث پڑھ کر کے 10 سے 10 لوگ جو ہے وہ چپ ہو گئے، تو امام بخاری نے اب پہلے کی طرف مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ تو نے جو پڑھا ہے اس میں یہ غلطی ہے، یہ حدیث یوں نہیں، یوں اس طریقے سے ہے، اس لیے میں نے کہا کہ میں نہیں جانتا، تیری پڑھی ہوئی نہیں جانتا، اصل جو حدیث ہے وہ میں جانتا۔ تب جو ہے لوگوں نے کہا تھا کہ ہوا اب کشو من النتاب، کہ بخاری جو ہے وہ سنگ مارنے والا مینڈا ہے، اس کے سامنے کوئی ٹک سکتا نہیں۔ امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انشاءاللہ ان کی زندگی کے کچھ حالات میں تقریباً بھی بیان کروں گا۔ انہوں نے یہ باب باندھا آخر میں، یہ حقیقت میں اہل سنت والجماعت کا ایک عقیدہ قرآن اور حدیث کی روشنی میں امام بخاری نے اسے ثابت کیا۔ ہم اہل سنت والجماعت کا عقیدہ یہ ہے کہ کل قیامت کے دین جو انصاف کا دین ہے، وہ انصاف کے دین اللہ تبارک و تعالی وہ ایسا نہایت انصاف کا دین ہوگا کہ پھر کسی کو کوئی شک نہیں ہوگا۔ اس لیے اس انصاف کو قائم کرنے اور دکھانے کے لیے قائم کرے گا، اور وہ ترازو جو ہے اس کے 2 پلڑے ہوں گے، اور 2 پلڑے ایسے ہوں گے کہ اگر ایک پلڑے میں 7 زمین اور 7 آسمان رکھ دیے جائیں تب بھی اس کی جگہ خالی رہ جائے، اتنے بھاری وہ پلڑے ہوں گے۔ اور اس میں بنی آدم نے جو کیا ہے، جو اس کی اعمال ہیں، جو اس کی اقوال ہیں، جو باتیں کی ہیں، اس کے وزن ہوں گے، نیکیوں کا بھی وزن ہوگا، گناہوں کا بھی وزن ہوگا۔ اس کے جو صحیفے ہیں وہ سب جو ہے اس میں تولے جائیں گے۔ کلمہ پڑھنے والوں میں ایک فرقہ اس زمانے میں ہوا تھا، معتزلہ، اسی کی کچھ جھلک جو ہے آج کے یہ مشہور فرقوں میں موجود ہے۔ وہ معتزلہ فرقہ کا کہنا یہ تھا کہ نہیں، یہ سب نہیں ہو سکتا، نہ عمل کا وزن ہو سکتا ہے، نہ بات کا وزن ہو سکتا ہے، اس کا وزن کیسے ہو سکتا ہے؟
हालांकि किसी चीज का वजन करना, उसको नई सूरत देना, उसके जिस्म की सूरत देना, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्लाह हर चीज पर कादिर है। तो ये अकीदा था अहले सुन्नत वल जमात का। और मुअतज़िला फिरका ने जब उसका इनकार किया तो इमाम बुखारी ने उसको साबित करने के लिए ये बाप आखिर में बांधा, और सबसे आखिर में ये हदीस इसलिए लाए कि कयामत में भी सबसे आखिर में जो अमल होगा, पैदाइश आदम से लेकर के कयामत तक, और कयामत के में जो है सबसे आखिर में जो अमल होगा वो आमाल के तोलने का होगा। इसलिए इमाम बुखारी अपनी दोनों जिल्दों में सबसे आखिर में वो बाब लाए हैं, वो हदीस लाए हैं जो सबसे आखिर में होगी, जो काम सबसे आखिर में होगा। इससे एक मिजाज मिला इमाम बुखारी का, और उन्होंने हमें सबको मिजाज दिया कि बद मजहबों का रद्द जरूरी है। बद मजहबों का रद्द क्या है? और फिर ये भी आपने मिजाज दिया कि रद्द करना किस तरीके से जरूरी है। वो जो रद्द में ठोका ठोकी करते हैं और बजाय इस्लाह के सामने वाले को जो है जिद्दी बना देते हैं, रद्द का एक तरीका बताया कि रद्द का तरीका यह है कि सबसे पहले अपने अकीदे का सबूत कुरान से हो और हदीस से हो। अगर हमने अपने अकीदे का सबूत कुरान और हदीस से दे दिया है तो इमाम बुखारी ने यह बहुत शानदार हमें तरीका बताया कि किसी भी मजहब का आपको रद्द करना है तो रद्द करने में सबसे पहले यह देखना है कि तुम्हारे पास अपने अकीदे का सबूत कहां है। आज हम अपने बच्चों को ये भी नहीं सिखाते, और हमारे बच्चे तो क्या मैं बताऊं ये भी नहीं जानते कि हमारे त्योहार कौन से हैं और दूसरों के त्योहार कौन से हैं। वो दिवाली को भी अपना त्योहार समझते हैं, पतंग को भी अपना त्योहार समझते हैं, वो सबसे ज्यादा उसमें नजर आते हैं। बच्चों को सुन्नियत के एतबार से भी अपने अकीदे बताए जाएं। एक बच्चा अगर निकला है, ये न्याज खा के निकला है, तो कम से कम इतना तो मालूम होना चाहिए अपने अकीदे के हिसाब से मोटी मोटी बातें। मैं अगर उलमा पे बात न पड़े तो एक सबूत जो है हजरत शाह आलम रहमतुल्लाह ताला अलैह का उर्स शुरू हुआ है। शाह आलम रहमतुल्लाह ताला अलैह अहमदाबाद से पाकपट्टन शरीफ, पीराना पाटन तशरीफ ले जा रहे थे और अपनी वालदा की कब्र पर फातिहा पढ़ने जा रहे थे। तो मुअतज़िली फिरके ही का एक आदमी जिसकी जो है कुछ शाखें अभी पाई जाती हैं, वो मिल गया हजरत शाह आलम से, कहने लगा कहां जा रहे हैं? कहा मां की कब्र पे फातिहा पढ़ने। कहा इसका सबूत कहां है? कहा ये तो जो है मर गए तो खत्म हो गया, अब इसका जो है इसमें क्या करने का, उनको कुछ भी नहीं पहुंचता है। क्या इसका सबूत कुरान और हदीस में है? तो शाह आलम रहमतुल्लाह ताला अलैह ने पहले की इबारत पढ़ी। कहा ये हिदाया में है कि इन्नल इंसान लहू अन यजअला सवाब अमलिही लिगैरि सलातन और सौमन और गैरहा इंद अहली सुन्नति वल जमा। और ये भी मैं आपको बताता हूं कि शाह आलम रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपने उस्ताद से हिदाया अव्वलेन व आखिरीन 4 दिन में पढ़ करके खत्म की है। शाह आलम रहमतुल्लाह ताला अलैह ने ये दोनों किताबें, जो फिक़े हनफी की सबसे बड़ी किताब जिसमें सारे जो है मसाइल दलीलों के साथ हैं, वो हिदाया अव्वलेन व आखिरीन, हालांकि यहाँ 2-2 साल पढ़ाई जाती है फिर भी वो खत्म होती नहीं, वो 4 दिन में वो इस तरीके से पढ़ी है कि फिर कोई भी इबारत पेश करनी होती तो शाह आलम पेश कर देते। मुअतज़िली ने जब पूछा कि इसाले सवाब का सबूत कहाँ है, तो आपने कहा कि हिदाया में है कि बंदा अपने अमल का सवाब, चाहे नमाज हो चाहे रोजा हो, वो किसी गैर को बख्श सकता है। यही अहले सुन्नत वल जमात का मजहब है। वो कहने लगा ना ना ना, ये तो हिदाया है, हदीस में कहीं सबूत बताओ। तो हजरत शाह आलम कहते हैं, अबू दाऊद शरीफ में है किताबुल अज़ाही में, कि उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका कहती हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने बकरीद के दिन एक मेंढा ज़बा किया और फिर कहा अल्लाहुम्मा तक़ब्बल मिन उम्मति मोहम्मद व आले मिन मोहम्मद व आले मोहम्मद व उम्मति मोहम्मद। अल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से, उनकी अहले बैत की जानिब से और सारी उम्मत की जानिब से कबूल फरमा ले। तो कहने लगा वो कि ये तो आने वालों के लिए है, मैं तो जो गुजर गए हैं उसकी बात करता हूं।
تو آپ نے فرمایا ہاں، یہ بھی حدیث میں ہے جو امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمایا کہ ان الحسن والحسین کانا یعتقان ان علی بعد موتی، کہ امام حسن امام حسین حضرت مولا کائنات کی شہادت کے بعد غلام آزاد کرتے تھے اور حضرت علی کے ایصال ثواب آزاد کرتے تھے۔ اور پھر آپ نے فرمایا دار قطنی میں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا من مر علی المقابر وقرأ قل هو اللہ احد 11 مرۃ ووهب اجرہ الی القبور فعوتی اجرہ بعدد الاموات۔ حضور نے فرمایا جو قبروں کے پاس سے گزرے اور 11 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لے اور پھر قبرستان میں ساری قبروں کو وہ ایصال ثواب کر دے تو اللہ تبارک و تعالی جتنی قبر ہے ان تمام مردوں کو بھی ثواب پہنچاتا ہے، اور جو پڑھنے والا ہے اس کو سارے مردوں کے برابر بھی جو ہے اللہ ثواب عطا فرمائے گا۔ تو وہ کہنے لگا قرآن سے؟ تو آپ نے فرمایا ہاں، قرآن کے 28ویں پارے میں ہے۔ اللہ ارشاد فرماتا ہے، پہلے ذکر فرماتا ہے مہاجرین کا، پھر ذکر فرماتا ہے انصار کا، اور یہی 3 چیزیں، اور تیسرا ذکر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بعد میں آنے والوں کا۔ والذین تبعوا الدار سے انصار کا ذکر ہے، اس سے آگے للفقراء المہاجرین سے مہاجروں کا ذکر ہے، اور اس کے بعد والی آیت والذین جاءوا من بعدہم یقولون ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان۔ اللہ فرماتا ہے جو ان کے بعد آئیں گے، کن کے بعد؟ صحابہ کے بعد، تابعین، تبع تابعین، قیامت تک آنے والے مومنین جو بھی آئیں گے، اللہ فرماتا ہے وہ ہمیشہ یہ دعا کریں گے یقولون ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان، اے اللہ جو ہم سے پہلے ایمان میں تھے ان سب کی بخشش فرما۔ تو فرمایا ایصال ثواب تو دعا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا ہے کہ بعد والے اپنے اگلوں کے لیے یہ مغفرت کی دعا کریں گے۔ خیر، وہ معتزلی جو ہے وہ قائل ہو گیا کہ ایصال ثواب ہے۔ یہاں ایک بات میں علماء کی توجہ چاہوں گا۔ اللہ فرماتا ہے جو بعد میں آنے والے ہیں، تابعین، تبع تابعین، قیامت تک مومنین، وہ اگلوں کے لیے یعنی صحابہ کے لیے مغفرت کی دعا کریں گے۔ تو پتا چلا صحابہ کے لیے مغفرت کی دعا کرنا یہ مومن کا کام ہے، اور صحابہ کی برائی کرنا یہ شیعوں کا کام ہے۔ جو مومن ہوگا وہ صحابہ کی مغفرت کی دعا کرے گا، اور جو انہیں برا کہے گا وہ مومن ہے نہیں، یہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے۔ بہر کہ تم میں عرض یہ کر رہا تھا کہ رد کا طریقہ یہ ہو کہ پہلے قرآن کی آیت پیش کی جائے، پھر حدیث پیش کی جائے۔ حضرت امام بخاری نے جب معتزلہ فرقے کا رد کیا اور اپنے مذہب کا، اہل سنت والجماعت کا عقیدہ جو ہے ثابت کرنے کے لیے آپ نے جیسے ہی قلم اٹھایا تو فوراً فرمایا باب قول اللہ وندع الموازین القسط لیوم القیامہ۔ اللہ فرماتا ہے کہ ہم قیامت کے دن انصاف کا ترازو قائم فرمائیں گے۔ اس میں کیا ہوگا؟ اس ترازو میں کیا رکھا جائے گا؟ تو امام بخاری کہتے ہیں وَأَنَّ أَعْمَالَ بَنِي آدم وَقَوْلَهُمْ يُوزَنْ وَتُوزَنْ، کہ بنی آدم کے اعمال، یہ اعمال جو ہے یہ عمل کا بہووچن ہے، جمع ہے۔ تو بنی آدم کے انسان کی اعمال اور اس کی اقوال، یہاں بچیوں کی توجہ چاہوں گا، اعمال یہاں بہووچن ہے، جمع ہے، اور قولہم یہ قول واحد ہے۔ یہاں اعمالہم و اقوالہم امام بخاری نے نہیں کہا، بلکہ کہا اعمالہم و قولہم، اس لیے کہ عمل جو ہے اس کے صادر ہونے کی جگہ کئی ہے۔ ہاتھ سے، سیدھے ہاتھ سے بھی عمل ہو سکتا ہے، الٹے ہاتھ سے بھی، آنکھ سے بھی عمل ہو سکتا ہے، کان سے بھی عمل ہو سکتا ہے، پاؤں سے بھی عمل ہو سکتا ہے، مگر قولہم، قول جو ہے وہ صرف زبان سے، قول کیا ہے؟ صرف زبان سے۔ تو یہ اعمال اور اقوال، تو چونکہ اقوال یہ قول جو ہے وہ صادر ہوتے ہیں ایک ہی عضو سے، اور یہ سارے اعمال کئی عضو سے صادر ہوتے ہیں، تو اس کے صادر ہونے کے مصدر کے حساب سے جو ہے کہا گیا کہ بنی آدم کی اعمال اور ان کے اقوال یہ وزن کیے جائیں گے۔ اس میں ایک لفظ آیا قسط،
تو उसकी जो है लुग़वी तहकीक करते हुए इमाम बुखारी कहते हैं कि हजरत इमाम मुजाहिद ने कहा अल क़िस्तास ये रूमी जबान में अदल इंसाफ के माने में है। व युक़ाल अल क़िस्तो मस्दरुल मुक़सित, और ये कहा गया है कि किस्त जो है वो मुक़सित का मस्दर है। ये थोड़ा आपसे ऊपर जाएगा मगर मुझे क्योंकि ये लेके बैठा हूं तो बच्चों को तो बताना है। असल में मुक़सित का मस्दर है इक़सात, और इक़सात का मस्दर है किस्त। मुक़सित का मस्दर क्या है? इक़सात, और उसकी जो है मस्दर है किस्त। तो मुक़सित आदिल के माने में है, इंसाफ करने वाले के माने में, जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक़सितीन, अल्लाह इंसाफ करने वालों को अपना महबूब बना लेता है। और कासित जो है वो फहुवल जाहिर, वम्मल कासित फहुवल जाहिर, कासित जो है इसमें फाइल ये जुल्म करने वाले के माने में है, जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया वअम्मल कासितून फकानु लिजहन्नम हतबा, कि जुल्म करने वाले कल जहन्नम के ईंधन होंगे। ये आयत से जो है सबूत दिया। अब उसके बाद हदीस से फरमाते हमसे हदीस बयान की अहमद बिन अशकाब ने, उन्होंने कहा हमसे हदीस बयान की मोहम्मद बिन फुदैल ने, उन्होंने अमारा बिन काका से, उन्होंने अबू ज़ुरआ से, उन्होंने हजरत अबू हुरैरा से। ये हजरत अबू हुरैरा के बड़े मशहूर शागिर्द हैं हजरत अबू ज़ुरआ। अबू ज़ुरआ के हवाले से बताऊं कि एक मरतबा बीवी ने झगड़ा कर लिया, दोनों में झगड़ा हो गया, तो कहने लगी कि क्या तुम अपना टाइम वेस्ट करते हो। नहीं, अबू ज़ुरआ के शागिर्द अबू ज़ुरआ की बारगाह में आते थे, तो अबू ज़ुरआ के शागिर्द ने जो है वो उनकी बीवी ने उनसे झगड़ा कर लिया। बोले क्या तुम जो है ऐसे के बारगाह में, कुछ भी नहीं आता उनको। तो उन्होंने कहा अगर मेरे उस्ताद अबू ज़ुरआ को 1 लाख हदीसें याद ना हो तो तुझे तलाक। पहले झगड़े इस तरीके से होते थे। और आज झगड़े किस लिए होते हैं? चाय गड़ा तो नए नए बच्चे बेचारे जो है ना, वो तो फोन नहीं उठाया तो बिल्कुल ऐसे हो जाते हैं जैसा कि दुनिया भर का कर्जा इनके ऊपर होगा। तो बहर के अबू ज़ुरआ उनके शागिर्द जो है बड़े परेशान हुए कि कह तो दिया है कि उस्ताद को 1 लाख हदीसें याद ना हो तो तुझे तलाक, और पता नहीं कि होगा कि नहीं, क्या मामला है। सुबह गए, चेहरा उतरा हुआ था, वही गुस्से में आदमी बोल देता है। हजरत अबू ज़ुरआ से कहने लगे हजरत ऐसा ऐसा हुआ है। फरमाया दोनों मियाँ बीवी आराम से रहो, तुम्हारे उस्ताद को 1 लाख नहीं 2 लाख हदीसें ऐसे याद हैं जैसा कि बच्चे को सूरह फातिहा याद होती है। तो हजरत अबू ज़ुरआ से वो हजरत अबू हुरैरा से रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कलिमतान हबीबतान इलर रहमान खफीफतान अलल लिसान सकीलतान फिल मीज़ान, कि 2 कलमे रहमान को बड़े महबूब हैं। रहमान को 2 कलमे महबूब है, मतलब क्या कि वो 2 कलमे पढ़ने वाला अल्लाह तबारक व तआला उसे अपना महबूब बना लेता है। ये 2 कलमे अल्लाह को बड़े पसंद है। और फरमाते हैं कि इलर रहमान, या अल्लाह ताला की बहुत सारी सिफात में से सिर्फ रहमान सिफत लाई गई। एक तो वजन की वजह से, और दूसरा ये बताने के लिए कि 2 कलमे तो बड़े ही आसान है, टाइम उसमें बहुत कम लगता है, मगर इसमें इतना बड़ा सवाब अल्लाह तबारक व तआला अपने शान रहमानी की वजह से अता फरमाता है। खफीफतान अलल लिसान, जबान पर बड़े हल्के हैं। इसको जरा समझें, जबान पर हल्के हैं उसका क्या मतलब है। देखिए कुछ वर्ड्स ऐसे हैं, कुछ अल्फाज ऐसे हैं जो हर एक की जबान से आसानी से अदा होते नहीं। देखिए कुछ लोग जो है काफ अदा नहीं कर पाते। जैसे हैदराबाद चले जाओ तो कहते हैं तुझे खबर नहीं के सामने खबर है, वो काफ को ख पढ़ते हैं, कहेंगे खिबला इधर आइए, खिबला इधर आइए। आप तो जो है ओवैसी की तकरीब में भी आप सुनते होंगे, तो वो काफ को ख पढ़ पाते हैं। इस तरीके से कुछ लोग त को ट पढ़ेंगे, त को त, कोई रा को रा, कोई झ को च। सही है। यानी कुछ बंदे या कुछ जो है कबीले ऐसे हैं जो हर हुरूफ की अदायगी पर कादिर है। मगर आका फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने
سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم میں کوئی حرف ایسا رکھا ہی نہیں ہے کہ دنیا کا کوئی بندہ اسے ادا نہ کرنے پائے. خفیفتان علی اللسان، زبان پر بڑے ہلکے ہیں. مطلب یہ ہے کہ پوری دنیا کا کوئی بھی قبیلہ پوری دنیا دیکھیں اس میں نہ اڑا ہے نہ قاف ہے نہ را ہے، ایسا کوئی حرف ہے ہی نہیں جو کوئی ادا کرنے، سب اسے آسانی سے پڑھ سکتے ہیں، اس لیے وہ زبان پر ہلکے ہیں. اور فرمایا ثقیلتان فی المیزان، یہ دو آسان کلمے ہیں مگر میزان میں کل قیامت کے دن اس کا وزن اتنا ہوگا کہ دوسری حدیث میں ہے سبحان اللہ والحمدللہ تملآن ما بین السماء والارض. بندہ جب سبحان اللہ کہتا ہے الحمدللہ کہتا ہے، اللہ اتنا ثواب عطا فرماتا ہے کہ زمین و آسمان کی خالی جگہ اس کے ثواب سے بھر دی جائے. اور فرمایا سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم، نبی نے فرمایا اگر کوئی بندہ دن میں 100 مرتبہ اسے پڑھ لے تو اللہ تعالیٰ رات اور دن کے اس کے گناہ معاف فرما دیتا ہے. اس لیے میرے ساتھ آپ بھی پڑھ لیں، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. 3 مرتبہ پڑھانے کا مقصد یہ تھا کہ اس کا ثواب بھی مل جائے اور یہ کہ زبان پہ بھی آ جائے. ہم بیٹھے بیٹھے نہ معلوم ٹائم پاس کرنے کے لیے کیا کیا بک بک کرتے ہیں، کبھی کسی کی غیبت کبھی کسی کا مذاق. تو کیا بیٹھے بیٹھے ایسا نہیں ہو سکتا؟ بلکہ میرے کچھ نوجوان بھائی تو جو ہیں وہ 3 گھنٹے ٹی وی پہ میچ دیکھتے ہیں، اس سے کچھ بھی ملنے والا ہے؟ اس میں سے جو ٹیم جیتتی ہے اسے کپ ملتا ہے، اس میں سے کوئی اس کا کیپٹن آپ کو فون کرتا ہے کہ تھینک یو آپ نے روزانہ 3 گھنٹے نکالے؟ بولو آتا ہے کسی کا فون؟ ابھی یہاں مدرسے عائشہ صدیقہ کی دستار ہے ماشاءاللہ، اتنی لڑکیاں فارغ ہو رہی ہیں، اور پھر بھی مولانا عمران صاحب یا مولانا سرفراز صاحب یہاں آپ کو لمحے لمحے نیکیاں مل رہی ہیں، پھر بھی وہ کھڑے ہو کے کہیں گے کہ آپ حضرات کا شکریہ کہ قیمتی ٹائم لے کر کے آئے. مگر یہ 3 گھنٹے میچ دیکھ لیا تو کسی کا فون آیا؟ تو یہی 3 گھنٹے اگر اللہ کے رسول پر درود پاک پڑھنے میں گزار لیں، اگر اسی میں 70,000 مرتبہ کلمہ پڑھ لیں اپنے لیے اور اپنے ماں باپ کے لیے، اور یہی اگر سبحان اللہ بحمدی کی تسبیح پڑھتے رہیں تو قسم خدا کی ہمارے جو ہے نامہ اعمال کے پلڑے بھاری ہو جائیں. دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ روزی میں برکتیں عطا فرمائیں اگر ہم اسے پڑھیں. بہرکیف امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ حدیث اپنے عقیدے کے ثبوت میں تحریر فرمائی، اور بارگاہ رسالت مآب میں حضرت امام بخاری وہ مقبول تھے کہ حضرت عبد الواحد بن آدم کہتے ہیں کہ میں نے عید الفطر کی رات خواب دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ کسی کے انتظار میں ہے. تو میں نے عرض کی یا رسول اللہ ایسا لگ رہا ہے کہ کسی کا انتظار ہے؟ تو آقا نے فرمایا ہاں محمد بن اسماعیل بخاری کا انتظار ہے. فرماتے ہیں اس کے بعد جب مجھے پتا چلا کہ امام بخاری کا انتقال ہوا ہے اور میں نے ٹائم جب ملایا تو عید الفطر کی رات تھی جس رات حضرت امام بخاری کا وصال ہوا ہے. ادھر وصال ہوا ہے، ادھر مصطفیٰ جان رحمت صحابہ کرام کے ساتھ ان کا استقبال فرما رہے ہیں. ان کا کتنا اونچا مقام ہوگا. اور جب امام بخاری کا وصال ہوا تو ان کی قبر سے مشک و عنبر کی خوشبو آتی تھی، اور ایسی خوشبو کہ لوگ مٹی اٹھا اٹھا کے لے جانے لگے. مٹی اٹھا اٹھا کے جتنی مٹی ڈالی جاتی تھی لوگ لے جاتے تھے. پھر ارد گرد ان کا جو ہے وہ کوڈن کر دیا گیا، مگر بعد میں ادھر ادھر کی مٹیاں بھی لوگ لے جاتے تھے، اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے خوشبو پیدا فرما دی تھی. اور پھر سمرقند میں ایک مرتبہ قحط ہو گیا. سمرقند کے قاضی نماز استسقاء کے لیے بار بار نکلے مگر بارش نہیں ہوئی. تو کسی نے ان سے کہا کہ امام بخاری کے مزار پہ چلے جاؤ اور وہاں جا کے دعا کرو، اللہ تعالیٰ ضرور بارش برسائے گا. سمرقند کے قاضی جب لوگوں کے ساتھ امام بخاری کی قبر پر گئے اور وسیلہ بنا کر کے جو دعا کی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے 7 دن تک لگاتار جو ہے رحمت کی بارش برسائی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ
ہمیں احادیث کی برکات سے مالا مال فرمائیں. مجھے حدیث کی اجازت جو ہے حضور تاج الشریعہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے بھی اسپیشل ہے، حضور محدث کبیر سے بھی ہے، اور حضور اشرف الفقہاء سے بھی ہے. ان سب کو اجازت سرکار حضور مفتی اعظم ہند سے اور حضرت مفتی نظام الدین صاحب سے بھی مجھے اجازت ہے، اور ان کو اجازت پیر و مرشد حضور برہان ملت سے ہے. تو میں ان تمام بچیوں کو بھی اس حدیث کی اجازت دیتا ہوں. سند حدیث کے حساب سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی برکت سے مالا مال فرمائیں. بزرگان دین رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کا یہ معمول رہا اور ان کا یہ تجربہ رہا کہ ختم بخاری کے وقت جو دعا کی جاتی ہے وہ قبول ہو جاتی ہے. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدر مقدار عظيم. يا رب يا رب يا رب يا رب كل شيء أسألك بقدرتك على كل شيء لا تسألني عن شيء واغفر لكل شيء. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ولسانا ذاكرا وقلبا شاكرا وبدنا صابرا ويقينا صادقا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة بعد الموت وزيارة النبي صلى الله عليه وسلم في الدنيا وفي القبر وفي الحشر وشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم يوم القيامة. اللهم رب زدنا علما نافعا وعملا صالحا وفهما كاملا ورزقا واسعا حلالا طيبا مباركا وشفاء عاجلا وصحة آجلا. اللهم اشفينا بشفائنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم ارحمنا وانت خير الراحمين. اللهم ارزقنا وانت خير الرازقين. اللهم انصرنا وانت خير الناصرين. الہ العالمین تیرے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے میں تمام صحابہ اہل بیت، تمام محدثین، مفسرین، ائمہ مجتہدین، بالخصوص امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے میں مولا کریم ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے، خطاؤں کو معاف فرما دے، ہمیں علم نافع عطا فرما، عمل صالح کی توفیق عطا فرما، ہماری مغفرت فرما، ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما، ہمارے چھوٹوں کی مغفرت فرما، ہمارے بڑوں کے درجات کو بلند فرما. مولا کریم ختم بخاری کے صدقے میں جتنے خالی ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں سب کو غور مراد سے بھرپور فرما دے. امام بخاری کی اس ذوق عبادت کا واسطہ ہماری پیشانیوں میں بھی سجدوں کی تڑپ عطا فرما. 5 وقتہ با جماعت سنی امام کے پیچھے نمازیں پڑھنے کی توفیق عطا فرما. مولا کریم امام بخاری کے عشق رسول کا واسطہ ہمارے سینے کو تیرے محبوب کی محبت کا مدینہ بنا دے. مولا کریم ہم سب کو امام بخاری کی اس خلوص خدمت کے صدقے میں ہمیں بھی دین کی مسلک اعلیٰ حضرت کی اخلاص کے ساتھ خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما. جو بچیاں فارغہ ہو رہی ہیں مولا کریم انہیں بھی اخلاص کے ساتھ اپنی بہنوں میں دین کی سنیت کی مسلک اعلیٰ حضرت کی تبلیغ کی توفیق عطا فرما. ان کے ذریعے سے اس مدرسے کے ذریعے سے مولا کریم پورے اطراف میں علم کا نور پھیلے ایسے توفیق عطا فرما. مولا کریم اس مدرسے میں مدرسے عائشہ صدیقہ میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے صدقے میں مولا کریم جن جن لوگوں نے جس انداز سے بھی تعاون کیا ہے سب کی روزیوں میں برکتی عطا فرما، قرض سے رہائی عطا فرما، بیماروں کو شفا کلی عطا فرما، پریشان حال کی پریشانی کو دور فرما. ہم کمزور ہیں ہماری مدد فرما، اسلام اور مسلمانوں کا بول بالا فرما. مولا کریم ظالموں کے ظلم سے بچا لے، حاسدوں کے حسد سے بچا لے، دشمنوں کی دشمنی سے بچا لے، شریروں کی شرارت سے بچا لے، نفس کے مکر و فریب سے بچا لے، شیطان اور بد مذہبوں کے مکر و فریب سے بچا لے. مولا کریم ہم سب کو اسلامی زندگی اور ایمانی موت نصیب فرما. جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے سب کی جائز مرادیں پوری فرما دے. جن لوگوں کے دل میں جو دعائیں ہیں جو نہیں کہہ سکے مولا کریم اپنے حبیب کے صدقے میں ختم بخاری کے صدقے میں اسے بھی پورا فرما دے. جس لائق ہیں مولا کریم وہ سب عطا فرما. پروردگار ہم سب کو مسلک اعلی حضرت پہ استقامت عطا فرما. ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم علیہ وصحبہ بارک وسلم وفوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بعباد رحمتک یا ارحم.